आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 12th का 1 से 5 चैप्टर तक 1 to 5 चैप्टर तक इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे जो आपके बिहार बोर्ड क्लास 12th के एग्ज़ाम में प्रत्येक वर्ष देखने को मिलते हैं। और इससे आगे आपको कुछ नहीं पढ़ना है। बिहार बोर्ड क्लास 12th दरख्शा नहीं कहकशा बुक क्लास 12th के लिए आगे हम लोग देखते हैं चैप्टर 1 नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी और कुछ उनकी ज़ुबानी। चैप्टर 1 है, पहला है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग किस कॉलेज में पढ़ते थे, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा हिंदी कॉलेज। इसका ऑप्शन हो जाएगा हिंदी कॉलेज। दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा कि उर्दू का पहला, क्या यहाँ पर उर्दू का पहला खाका निगार कौन है, तो इसका फ़रहतुल्लाह बेग। अगर पूछ देगा कि उर्दू का पहला खाका कौन है तो आपको आगे मिलेगा, वो हो जाएगा सबरस। आगे देखिए, इनमें कौन सा तख्लीक अफसाना नहीं है, तो नज़ीर अहमद की कहानी अफसाना नहीं है। नज़ीर अहमद की कहानी अफसाना नहीं है। आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर 4 है नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बेग के कौन थे, तो नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद थे। आगे बढ़ते हम लोग, देखिए कि नाविल मिरतुल उरूस के मुसन्निफ़ कौन है। नाविल मिरतुल उरूस के मुसन्निफ़ है डिप्टी नज़ीर अहमद। ये पहला नाविल है मिरतुल उरूस और ये पहले नाविल निगार है डिप्टी नज़ीर अहमद। आगे बढ़िए, देखते हैं हम लोग, मदरसा में फ़रहतुल्लाह बेग के साथ कौन पढ़ने आते थे। मदरसा में फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मियां दानी पढ़ने आते थे। ऑप्शन नंबर सी, मदरसा में फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मियां दानी पढ़ने आते थे। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 7 हो जाएगा कि फ़रहतुल्लाह बेग शायर ख़ानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे, तो एराब की गलतियाँ करते थे। एराब की गलतियाँ करते थे, ऑप्शन नंबर डी, एराब की गलतियाँ करते थे। क्वेश्चन नंबर 8 हो जाएगा, किस शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी को क्या कहते हैं। देखिए कि किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी को क्या कहते हैं, उसे खाका निगार कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये बहुत ही वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसके आगे आपको कुछ नहीं पढ़ना है। 1 से 5 बिहार बोर्ड क्लास 12th, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा, 25 मिनट के अंदर पूरा क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश कब हुई, तो उनकी पैदाइश 1885 ईस्वी में कहाँ हुई। फ़रहतुल्लाह बेग के वालिद कौन थे। फ़रहतुल्लाह बेग के वालिद हशमतुल्लाह बेग, मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग थे। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की वफ़ात 1947 और उनकी पैदाइश 1885। याद रखिएगा, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के मजमूआ मज़ामीन फ़रहत के नाम से कितने जिल्दों में शाये हुए। 7 जिल्दों में, 6 जिल्दों में नहीं, 8 जिल्दों में नहीं, 7 जिल्दों में, याद रखिएगा। नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से था, तो नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ पूछेगा तो नाविल से था, और नज़ीर अहमद की कहानी पूछेगा तो फिर हो जाएगा खाका से। अब आ गया चैप्टर 2। आगे बढ़ते हैं। चैप्टर 2 ऑनलाइन क्वेश्चन है, आपको बाद में कराएंगे। पहले मारूजी सवालात यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने के बाद मारूजी सवालात। निज़ाम मंशूरी आएगा चैप्टर 2। ख्वाजा हसन नज़ामी, मिट्टी का तेल ख्वाजा हसन नज़ामी। चलिए, निज़ामी मंशूरी की बुज़ुर्ग के सवाने हैं, तो निज़ामुद्दीन औलिया। ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिद का नाम, ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिदैन ने उनका नाम क्या रखा था, तो काशिम अली, और अल्लामा इकबाल ने इन्हें ख्वाजा हसन निज़ामी कहा था। ख्वाजा हसन निज़ामी के मौरिश आला में एक बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, उनका नाम क्या है, तो सैयद बदरुद्दीन इसहाक़। ये चैप्टर 2 का है, बहुत भी क्वेश्चन है। एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म का PDF मैंने लिया है। सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ के मशहूर बुज़ुर्ग के खलीफा कौन थे, तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह।
آپشن نمبر سی ہو جائے گا 5واں کا خواجہ حسن نظامی کے والد کا نام کیا ہے؟ خواجہ حسن نظامی کے والدہ کا نام چہیتی بیگم. خواجہ حسن نظامی کے والدہ کا نام چہیتی بیگم. خواجہ حسن نظامی نے کس رسالے کی بنیاد ڈالی؟ تو نظام الشیخ. کیا ہے یہ؟ نظام الشیخ. کوشچن نمبر 7 ہے کہ راک فیلر. بتا دیں کہ راک فیلر ایک امریکی تاجر ہے. کس چیز کا تجارت کرتا تھا سے وہ بے شمار دولت کا مالک ہوا؟ تو جو راک فیلر تھا وہ امریکی تاجر تھا. وہ مٹی کے تیل کی تجارت کر کے بے شمار دولت کا مالک بنا. راک فیلر کا تعلق کس ملک سے ہے؟ تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ راک فیلر کا تعلق امریکہ سے ہے. راک فیلر کا تعلق امریکہ سے. یہ بہت بھی کوشچن ہے, بہت بھی آبجیکٹو کوشچن ہے. بی آئی اس سال بھی پوچھا تھا یہ والا. خواجہ حسن نظامی کی پیدائش کب ہوئی؟ 1878 میں. خواجہ حسن نظامی کی پیدائش 1878. خواجہ حسن نظامی کی وفات 1955. 1955. خواجہ حسن نظامی کی وفات 1955. 1878 سے 1955. مضمون کس طرح کے ادب میں شامل ہے؟ مضمون کس طرح کے ادب میں شامل ہے؟ یا غیر افسانوی ادب میں شامل ہے؟ آ جائیے چیپٹر 3 والا کوشچن بعد میں کرائیں گے آپ کو. پہلے آبجیکٹیو دیکھ لیتے ہیں. معروضی سوالات آبجیکٹیو کوشچنس. فطور کس زبان کا لفظ ہے؟ فطور کس زبان کا لفظ ہے؟ فارسی نہیں ہوگا, ترکی نہیں ہوگا, نہیں, فطور ترکی زبان کا لفظ ہے. نہیں, فطور ترکی ہو جائے گا. وہ کیا بولتے ہیں, حلیم ہو جائے گا ترکی. عربی زبان کا ہے فطور. لفظ احدی کے معنی کیا ہے؟ ایک. احدی عربی میں ناشتہ کو کیا کہتے ہیں؟ تو افطار سے نکلا ہے فطور. سید سلیمان ندوی کی وفات کہاں ہوئی؟ کراچی, پاکستان میں 1953 عیسوی میں ہوئی تھی. ناشتہ کس کی صلاح ہے؟ تو یہ بھوک توڑنے کی صلاح ہے. سید سلیمان ندوی کس کے شاگرد تھے؟ تو شبلی نعمانی کے شاگرد تھے. سید سلیمان ندوی کس کے شاگرد تھے؟ شبلی نعمانی کے شاگرد تھے. سید سلیمان ندوی کی پیدائش کب ہوئی؟ 1884 عیسوی میں سید سلیمان ندوی کی پیدائش ہوئی تھی. ان میں سے کون سی تصنیف سید سلیمان ندوی کی ہے؟ حیات زاہد نہیں ہے. نقوش سلیمانی یا ان کے استاد کا نام شبلی نعمانی. بستی دسنا کس ضلع میں ہے؟ نالندہ ضلع میں ہے دسنا. سید سلیمان ندوی کا پہلا مضمون کس اخبار میں شائع ہوا؟ الپنچ میں. خاتونوں کی تعلیم سے الپنچ کے ساتھ 1902 عیسوی. سید سلیمان ندوی کی وفات کب ہوئی؟ 1953 میں سید سلیمان ندوی کی وفات ہوئی. پٹنہ کے رسالہ الپنچ میں. خاتونوں کی تعلیم. پٹنہ کے رسالہ پنچ میں سید سلیمان ندوی نے کون سا مضمون شائع کیا؟ خاتونوں کی تعلیم. 1902. اسات 1902. شبلی کی وفات کے بعد سید سلیمان ندوی نے ان کی کس ناممکن تصنیف کو سیرت النبی. شبلی نعمانی کی وفات کے بعد ان کے شاگرد نے, جو شبلی نعمانی ہیں جو ان کے استاد تھے, ان کے مرنے کے بعد سید سلیمان ندوی نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصنیف کو مکمل کیا. سید سلیمان ندوی کو ان میں سے کون سے زبان مہارت تھی؟ سنسکرت. اردو ہو جائے گا. اس میں ہو بھی سکتا ہے, اس کو دیکھ لینا آپ لوگ, ٹھیک ہے نا. چوتھا چیپٹر ون لائن کوشچن. آپ کو ون لائن کے کوشچن کے لیے کمنٹ کرنا, میں آپ کو ایک الگ ویڈیو میں بتا دوں گا, جس سے آپ کو 2 نمبر والا بھی سوال ہو جائے گا.
اصل میں 2 ہی نمبر کا سوال ہوتا ہے اور اسے آبجیکٹیو بھی ہو جائے گا، سبجیکٹیو بھی ہو جائے گا۔ وزیر آغا کا تعلق وزیر آغا کس عنوان سے شائع ہوا؟ لفظوں کی چھاگل۔ وزیر آغا کی کلیات ایک مجموعہ ہے، عنوان کس میں شائع ہوا؟ لفظوں کی چھاگل سے۔ تنقید کس طرح کے ادب ہے؟ غیر افسانوی ادب ہے تنقید، غیر افسانوی ادب ہے، غیر افسانوی ادب ہے تنقید۔ وزیر آغا کا تعلق 1922۔ چیپٹر 1 فرت اللہ بیگ کی پیدائش آپ کمنٹ کرنا۔ وزیر آغا ایک انشائیہ کے مجموعے کا نام بتائیں۔ چوری سے یاری تک۔ انشائیہ کس کی قسم ہے؟ تو انشائیہ ایک مضمون کی قسم ہے۔ وزیر آغا کی وفات، یہ آپ کے میں ہی پوچھا جاتا ہے لیکن دے دیا گیا ہے، یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے یہ والا۔ دیکھیے ایگزام میں وہی پڑھیے جو آئے، سلیبس تو آپ کا سمندر جیسا ہے جس میں کف بھر پوچھتا ہے، اس لیے جو وہی پڑھیے جو آپ کے ایگزام میں آئے، یہ کبھی نہیں پوچھا جائے گا۔ ایک ممتاز کی ناقد کے حیثیت سے وزیر آغا شناخت کب قائم ہوئی؟ 1947 سے، بہت ہی VVI ہے یہ۔ ایک ممتاز ناقد کے علاوہ